للم سا چیف افیسر میونسپل کمیٹی کا سینٹر انسپیکٹر کے ہمراہ تجاوزات مافیا کے خلاف آپریشن متحدہ کو وارننگ و جرمانے چیف افیسر میونسپل کمیٹی للم سا چودھری تنویر عباس گجر کے سینٹر انسپیکٹر علی نادر چودھری کے ہمراہ جی ٹی روڈ پر تجاوزات مافیا کے خلاف کارروائی دوران کارروائی مستقل تجاوزات کرنے والوں کو کئی دفعہ وارننگ دینے کے باوجود عمل درآمد نہ کرنے پر جرمانے اور متعدد پر دکانداروں کو وارننگ دیتے ہوئے کیا کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے ڈپٹی کمشنر سیف انور جپا کے واضح حکومت پر ہر صورت عمل درآمد کرایا جائے گا۔ انہوں نے کہا میونسپل کمیٹی کے حدود میں کسی بھی قسم کی تجاوزات برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے سینٹر انسپیکٹر علی نادر چودھری سے کہا کہ شہر بھر سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے تجاوزات مافیا کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کڑی نگرانی کی جائے۔ رپورٹ وجیل حسن فخر، نیوز لالہ موسیٰ۔